नाज़रीन, दर्स के तीसरे हिस्से पर गुफ्तगू करेंगे इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो आज हम एक और तर्जुमे की भी तरफ जाएंगे। इबादत का एक मानी और मफहूम बाज़ लोगों ने मारिफत बिल्लाह की कि आबिद वो है जो अपने रब को जाने, और अगर वो अपने रब को नहीं जानता, रब के साथ उसका ताल्लुक नहीं है, तो ये इबादत नहीं है। और दलील के तौर पर वो ये कहते हैं कि अरबी में ताबिद सिजाया हुआ ऊंट या घोड़े को कहते, जिस तरह हम ऊंटों को सजाते हैं, घोड़ों को सजाते हैं, उसको ट्रेन करते, उसको तरबियत देते, फिर वो घोड़े, फिर वो ऊंट, फिर वो सजाए हुए कुत्ते, वो अपने मालिक के मर्जी के मुताबिक चलते हैं। जब भी उनका मालिक उनसे जो काम ले उसी तरह का काम करते। तो इसी तरह हम भी अल्लाह की तरबियत, तज़किया और मारिफत से उसकी इताअत करें। अगर उसके दीन को हम नहीं जानेंगे, हम उसकी शरीयत को नहीं पहचानेंगे, अल्लाह के बारे में हमें कुछ पता नहीं, तो हम अल्लाह की इबादत किस तरह करेंगे? तो कुछ लोगों ने ये मानी और मफहूम बताया। अब आते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, व इय्याक नस्तईन। इबादत कोई आसान काम नहीं है। अल्लाह की गुलामी, अल्लाह की बंदगी, उसकी इताअत, ये कोई आसान काम नहीं। ये जो जमीनी खुदा है ये आपको छोड़ेंगे? ये जो जमीन के फिरौन है वो आपको छोड़ेंगे? क्या आप उनकी हाकिमियत और गुलामी से निकल कर अल्लाह की गुलामी में आए? वो आपको नहीं छोड़ेंगे। न वक्त के फिरौन तुमको छोड़ेंगे कि तुम सही मानों में अल्लाह का गुलाम बनो, उसका मती बनो। न जमाने के कारून तुमको छोड़ेंगे, अपनी पूरी दौलत तुम्हारे खिलाफ इस्तेमाल करेंगे कि किसी न किसी तरह तुम उनके गुलाम बनो, उनकी इताअत में रहो। वो कभी नहीं चाहेंगे कि तुम उनकी गुलामी से निकलकर अल्लाह की गुलामी में, वरना तो उनकी दौलत जमीन बोझ हो जाएगा। अल्लाह की शरीयत और दीन में उनको मालूम है कि वो फिरौन नहीं बन सकते, उनकी फिरौनियत खाक में मिल जाएगी, उनकी कारूनियत, उनकी दौलत खाक में मिल जाएगी। हर एक अपनी मेहनत का तिरकाएगा, वसाइल पर वो कब्जा नहीं कर सकेगा, वो असखुद बादशाह नहीं बन सकेगा, वो असखुद हाकिम नहीं बन सकेगा, वो डंडे के जोर पर हाकिमियत नहीं कर सकेगा। इसलिए वो कभी नहीं चाहेंगे कि हम सही मानों में अल्लाह के गुलाम बने। पूजा और परस्तिश के हद तक तो आपको छोड़ेंगे कि आओ हमारे यहां पूजा परस्त करो, कोई मसला नहीं, लेकिन बंदगी के लिए तुमको नहीं छोड़ेंगे कि तुम खुदा की बंदगी करो, उसकी इताअत करो, नहीं छोड़ेंगे आपको। और न ये आमान आपको छोड़ेगा। उसको मालूम है कि आज ये मेरे कलम के नीचे, मैं जिस तरह कलम चलाता हूं पूरी कौम उसके आगे झुकती है। तमाम कौम को मैंने अपने कलम का गुलाम बनाया, और अगर ये खुदा के कलम के नीचे आए, ये कुरान के नीचे आए, अल्लाह की किताब के नीचे आए, तो मेरा कलम बेमानी हो जाएगा और न तुमको सामरी छोड़ेगा। जो अपने शोबदा बाजियों से हमें अपने पीछे लगाया, उनको मालूम है जब अल्लाह की बंदगी में आएंगे, अल्लाह की इताअत में आएंगे, अल्लाह के दीन के पैरोकार बनेंगे, तो हमारी शोबतबाजी नहीं चलेगी। जो हमारे जंतर मंतर है, अपने जंतर मंतरों से, जेली किस्से कहानियों से पूरी कौम को मैंने बेवकूफ बनाया, अपने पीछे मैंने उसको लगाया हुआ। तो फिर ये कौम जब खुदा की तरफ जाएगा तो मेरे जंतर मंतर तो नाकर्दा हो जाएंगे ना, मेरी तावीज़ात तो नहीं चलेगी, मेरा कारोबार तो फिर नहीं चलेगा, मेरा जो मजहबी कारोबार है ये तो फिर नहीं चलेगा। इसलिए फरमाया इय्याक नस्तईन, ऐ खुदाया इन फिरौनों से, इन कारूनों से, इन आजरों से, इन नमरूदों से, इन हामानों से, इन सामरियों से मेरी हिफाजत फरमा, मेरी मदद फरमा खुदाया, कि मैं सही मानों में तेरी इबादत करूं।
اے اللہ ان کے خوف کو میرے دل اور دماغ سے نکال دے، اے اللہ مجھے صرف تیرے آگے جھکا دے، اے اللہ ان کے جبر، ان کی قہاریت، ان کی حاکمیت سے ہم کو نکال دے، خدا ہم کو آزاد کر دے۔ جب تک ہم آزاد نہیں ہوئیں گے، لا الہ، جب ہم ان مصنوعی خداؤں کی خدائی سے آزاد نہیں ہوں گے، الا اللہ کی طرف بڑھ نہیں سکیں گے۔ اے اللہ الا اللہ کی طرف آنا چاہتے تو خدایا ہماری گردنوں کو ان کے آگے سے اٹھا کر اپنے حضور میں جھکا دے، ان کی غلامی سے ہمیں نکال کر اپنی غلامی میں لائے۔ یہ جو ان کے مذہب پر ہم چل رہے ہیں خدایا، ان کے مذہب سے ہم کو نکال کر اپنی شریعت دین کی طرف لا خدایا۔ جو دن رات ان کی تعظیموں میں ہم لگے، ان کے آگے اب انکساری کرتے، خدایا ہمیں اپنے آگے جھکا دے، ہماری مدد فرما دے خدایا۔ اور فرمایا فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ أَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصُ، کہ ہماری زندگی وہ ٹوٹلی خدایا تیرے حکم کے تابع ہو جائے۔ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفًا، یہ جو ہمارے ذہنوں میں بات ڈالی گئی ہے کہ ہم خدا کے وزیر ہیں، ہم خدا کے نزدیک ہے، تم ہمارے پیچھے ہو جاؤ، ہم تمہیں جو ہے نا اللہ کی طرف لے، نہیں اللہ خدایا، ہم ڈائریکٹلی آپ کی طرف آنا چاہتے ہیں، ہمارے اور تیرے بیچ میں کوئی وزیر نہیں ہے خدایا، اگر ہے تو اللہ کے رسول ہے، وہ اللہ کے نبی ہے، اللہ کی کتابیں ہیں، ان کو ذریعہ بنا کر اے خدایا آپ کی اطاعت کرتے، آپ کی اطاعت کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہی یقین جانیے، یہ جو ہم پڑھتے ہیں نا ایاک نعبد و ایاک نستعین، جتنے انبیاء کرام اور رسول اللہ نے مبعوث فرمایا، غرض اور مقصد یہی تھا کہ وہ ہمیں عبادت سے آشنا کریں، ہمیں صحیح معنوں میں اللہ کا اب غلام بنا دیں، عبادت کا طریقہ بھی بتا دیں، اور ہمارے ہاتھوں کو ان کے آگے سے اٹھا کر اللہ کے حضور میں پھیلا دیں۔ سورہ نحل کی آیت 16 میں ہے، 36 میں، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، جتنے انبیاء ہیں ان سب نے یہی کہا کہ لوگوں اپنے جیسے انسانوں کے خوف سے نکلو، اپنے جیسے انسانوں کی غلامی سے نکلو، اپنے جیسے انسانوں کی اطاعت سے نکلو، اپنے جیسے انسانوں کی حاکمیت سے نکلو، اپنے جیسے انسانوں کی بادشاہت سے نکلو، ان کی آمیریت سے نکلو، ہر طاغوتی قوت کے آگے انکار کرو، ہر طاغوتی قوت کے آگے انکار کرو کہ ہم تم کو خدا نہیں مانتے، ہم تم کو بادشاہ نہیں مانتے، ہمارا حقیقی بادشاہ، ہمارا حقیقی مالک وہ صرف اللہ رب العالمین ہے۔ فرعون کے آگے سر مت جھکاؤ، اس سے خوف مت کھاؤ، صاف صاف فرعون کو بولو کہ ہم انکار کرتے ہیں، ہم کسی طاغوتی قوت کے آگے نہیں جھکیں، واجتنبوا الطاغوت، طاغوت کا انکار کرو، چاہے وہ فرعون ہے، نمرود ہے، حامان ہے، آزر ہے، چاہے وہ سامری ہے، انکار کرو۔ تمہاری دولت کے آگے ہم نہیں جھکیں گے، تمہاری شعبہ بازیوں کے آگے نہیں جھکیں گے، تمہارے خود ساختہ مذہب کے آگے نہیں جھکیں گے، نہ تمہاری قہر اور جبر کے آگے ہم جھکیں گے۔ طاغوت کا انکار کرو، اور جب تم نے ایسا کیا پھر کیا ہوگا تو سنو، سورہ زمر کی آیت 17 میں، وَالَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا الطَّاغُوتَ أَن يَعْبُدُوهَا وَأَنَابُوا إِلَى اللَّهِ لَهُمُ الْبُشْرَىٰ فَبَشِّرْ عِبَادِ، پھر جو طاغوتی قوتوں کی غلامی سے نکلے گا، اس کی اطاعت سے نکلے گا، ان کی اطاعت سے نکلے گا، ان کے خوف سے نکلے گا، ان کے جنتر منتروں سے نکلے گا، ان کے خود ساختہ مذہب سے نکلے گا، اور اللہ کی طرف انابت کرے گا، اپنے ہاتھوں کو اللہ کے آگے جھکائے گا، ان کے آگے نہیں جھکائے گا، اپنے گردن کو اللہ کے آگے جھکائے گا، ان کے آگے نہیں جھکائے گا، اللہ کے دین اور شریعت کا تابع ہوگا، ان کی خود ساختہ مذہب کا نہیں۔ وَأَنَابُوا إِلَى اللَّهِ، تو آگے کیا فرمایا؟
فرمایا لہم البشرا، اب اللہ کی طرف سے ان کو خوشخبری ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، واقعی میں تم اللہ کے بندے ہو، واقعی جبر اور قہر کے سارے بتوں کو تم نے توڑا، اپنے جیسے انسانوں کے خوف سے تم نکلے، ان کی حاکمیت سے تم نکلے، اب تم خدا کے بندے بنے، شاباش تم پر، اب اللہ کے فرشتے بھی تم پر فخر کریں، اب تمہاری خوشخبری کے نوید آسمانوں میں جو ہے نا سنی جائے کہ یہ ہے خدا کا بندہ، جس طرح ابراہیم علیہ السلام نہ نمرود کے آگے جھکا نہ اس کے آگ سے خوف کھایا، اور آگے فرمایا کہ یہی مقصد عبادت، یہی مقصد عبادت ہے کہ بس وقت کی جو طاغوتی قوتیں ان کی عبادت بندگی سے نکلو، آؤ اے انسانوں، خصوصاً اے مسلمانوں، اللہ کی عبادت میں اس کی بندگی میں زندگی گزارو، وما علینا الا البلاغ۔